दोस्तों आज 12 अगस्त 2026 बरोज बुध के दिन को जो होने वाला सूरज ग्रहण है ना, इसे मामूली समझकर नजरअंदाज मत करना। ये सूरज ग्रहण माह सफर के आखिरी दिनों में और रब्बिउल अव्वल के महीने से पहले आ चुका है और इस वक्त बहुत से लोगों के जहन में एक ही बात है कि आखिर इस दिन हमें क्या करना चाहिए। क्या सिर्फ सूरज को चंद लम्हों के लिए छुपता देखना है या इस वक्त कोई ऐसी बात भी है जिससे हमें गाफिल नहीं होना चाहिए। और एक बात ऐसी भी है जिसका जिक्र हमारे घरों में खास तौर पर हामला खवातीन के बारे में किया जाता है। क्या वाकई सूरज ग्रहण के वक्त हामला औरत के लिए कोई खास खतरा होता है? क्या इस दिन बाहर निकलने, खाने पीने या आम काम करने के बारे में जो बातें लोगों में मशहूर हैं उनमें कोई हकीकत है? और अगर कोई शख्स इस वक्त गाफिल रहा तो क्या वो एक अहम सुन्नत से महरूम हो सकता है? सबसे बढ़कर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सूरज ग्रहण हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को क्या करने की तरफ मुतवज्जे फरमाया। दोस्तों ये वो बात है जिसे सिर्फ सुनी सुनाई बातों से नहीं, सही दीनी रहनुमाई से समझना ज़रूरी है। इसलिए इस वीडियो को शुरू से आखिर तक गौर से सुनना, क्योंकि सूरज ग्रहण के बारे में जो बातें हमारे मुआशरे में बरसों से कही जा रही हैं उनमें कुछ बातें ऐसी हैं जिन्हें जानना हर मुसलमान के लिए बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले एक बात अपने दिल में बिठा लीजिए, सूरज ग्रहण कोई खेल या तमाशा नहीं है और ना ही हर वो बात सच है जो इसके बारे में लोगों में मशहूर हो जाती है। इसलिए आज हम एक एक बात को बहुत सादा अंदाज में समझेंगे ताकि आपके दिल में डर भी ना रहे और कोई ऐसी बात भी आपसे ना रह जाए जिसका जानना जरूरी है। अब जरा इस बात पर गौर करें जो हमारे घरों में सबसे ज्यादा कही जाती है। अब आते हैं इस बात की तरफ जिससे न जाने कितनी हामला खवातीन को सालों से डराया हुआ है। अक्सर घरों में ये बात कही जाती है कि जब सूरज ग्रहण हो तो हामला औरत को बहुत ज्यादा एहतियात करनी चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि वो घर से बाहर ना निकले, कुछ कहते हैं कि उसे कोई चीज काटनी नहीं चाहिए। कुछ जगहों पर यह भी कहा जाता है कि अगर हामला औरत ने ग्रहण के वक्त छुरी, कैंची या कोई तेज चीज इस्तेमाल की तो उसका असर बच्चे पर पड़ सकता है। और सबसे डर वाली बात यह है कि बाज लोग ये तक कहते हैं कि ग्रहण के वक्त जरा सी बेएहतियाती बच्चे के जिस्म पर निशान या पैदाइशी नुक्स पैदा कर सकती है। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम सवाल है, क्या वाकई ऐसा होता है? क्या सूरज ग्रहण की वजह से माँ के पेट में मौजूद बच्चे को कोई ऐसा नुकसान पहुंच सकता है, या ये सिर्फ एक ऐसी बात है जो नस्ल दर नस्ल एक इंसान से दूसरे इंसान तक पहुंचती रही है? इसका जवाब जानना खास तौर पर हर हामला औरत के लिए जरूरी है, क्योंकि जब किसी माँ को अपने होने वाले बच्चे के बारे में डराया जाए तो वो मामूली सी बात से भी परेशान हो सकती है। तो आइए इस बात को बिल्कुल साफ समझते हैं। सूरज ग्रहण की वजह से हामला औरत के बच्चे को पैदाइशी नुक्स होने का कोई मोतबर तिब्बी सबूत मौजूद नहीं है। यानी सिर्फ इस वजह से कि सूरज ग्रहण हो रहा है ये कहना दुरुस्त नहीं कि हामला औरत के बच्चे को लाजमन कोई नुकसान होगा। ना ये साबित है कि ग्रहण के वक्त छुरी या कैंची इस्तेमाल करने से बच्चे के जिस्म पर कोई निशान बन जाएगा, और ना ये साबित है कि हामला औरत के घर से बाहर निकलने से बच्चे को कोई खास नुकसान पहुंचता है। ये बातें हमारे मुआशरे में बहुत मशहूर हो सकती हैं, लेकिन मशहूर होना और साबित होना दो अलग चीजें हैं। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि सूरज ग्रहण के वक्त हर तरह की एहतियात को छोड़ दिया जाए। एक हकीकी एहतियात ऐसी है जिसका ताल्लुक हामला होने से नहीं बल्कि आंखों की हिफाजत से है। दोस्तों सूरज ग्रहण को बराह रास्त देखना आंख के पर्दे को नुकसान पहुंचा सकता है। खास तौर पर जब सूरज का कुछ हिस्सा भी नजर आ रहा हो तो इसे बगैर मुनासिब शमसी हिफाजती चश्मे या महफूज तरीके के बराह रास्त देखना खतरनाक हो सकता है। नासा भी इस बारे में वाज़ेह तौर पर खबरदार करता है। यानी हामला औरत के लिए असल बात यह नहीं कि वो ग्रहण के नाम से खौफजदा होकर अपने आप को बंद कर ले। असल बात यह है कि वो ऐसी बात को सच ना समझे जिसका कोई मोतबर सबूत मौजूद नहीं। और अगर किसी हामला औरत को पहले से हमल के हवाले से कोई तिब्बी मसला है, डॉक्टर ने कोई खास एहतियात बताई है या उसे किसी किस्म की तकलीफ हो रही है तो उसे अपने डॉक्टर की हिदायत को सबसे ज्यादा अहमियत देनी चाहिए। तो अगर आपके घर में भी कोई हामला औरत है, उसे डराने की बजाय ये बात समझाएं, सूरज ग्रहण अपनी जगह एक कुदरती आसमानी वाकया है, लेकिन हामला औरत के बच्चे को सिर्फ ग्रहण की वजह से नुकसान होने की बात साबित नहीं है। और हाँ, जो बात हमारे दीन में साबित है उसे भी हमें जरूर समझना चाहिए। सूरज और चांद के ग्रहण के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को अल्लाह ताला की तरफ रुजू करने, नमाज पढ़ने, दुआ करने और इस्तगफार करने की तरफ तवज्जो दिलाई। इसलिए ग्रहण के वक्त सबसे खूबसूरत रास्ता खौफ की ऐसी बातों के पीछे चलना नहीं बल्कि अल्लाह को याद करना और सही दीनी रहनुमाई पर अमल करना है। इसलिए किसी हामला बहन या बेटी को ऐसी बातों से खौफजदा ना करें जिसका कोई मोतबर सबूत नहीं। उसे डराने की बजाय सही बात बताएं और इस दिन अल्लाह ताला की तरफ रुजू करें। अब एक बहुत अहम बात समझ लीजिए, सूरज ग्रहण के वक्त जो नमाज पढ़ी जाती है उसे नमाज कसूफ कहा जाता है और ये आम 2 रकत नमाज जैसी नहीं है। सही अहादीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस नमाज का एक खास तरीका मिलता है
जिसमें 2 रकत होती हैं, लेकिन हर रकत में 2 मरतबा रकू किया जाता है, यानी पूरी नमाज में 4 रकू और 4 सजदे होते हैं। अब इसे बिल्कुल आसान तरीके से समझते हैं। नमाज शुरू करने से पहले दिल में नीयत करें कि मैं अल्लाह ताला के लिए सूरज ग्रहण की नमाज पढ़ रहा हूँ। नीयत के अल्फाज जुबान से कहना जरूरी नहीं, दिल का इरादा ही काफी है। बस अल्लाहु अकबर कहकर नमाज शुरू करें। पहली रकत में आपने सबसे पहले सना पढ़ें, फिर आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़कर सूरह फातिहा शरीफ पढ़ें। उसके बाद कुरान पाक में से कोई सूरत या कुछ आयात पढ़ें। इस नमाज में लंबी किरात करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, लेकिन हर शख्स अपनी ताकत के मुताबिक किरात करे। फिर अल्लाहु अकबर कहकर रकू में जाएं। रकू आम नमाज के मुकाबले में लंबा किया जाए। फिर रकू से उठें और कहें समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। लेकिन यहाँ एक बात बहुत गौर से समझें, रकू से उठने के बाद फौरन सजदे में नहीं जाना। दोबारा खड़े हों, फिर सूरह फातिहा पढ़ें और उसके बाद कुरान पाक की कुछ आयात या कोई सूरत पढ़ें। दूसरी मर्तबा की किरात पहली किरात से छोटी हो, फिर दोबारा रकू में जाएं। ये दूसरा रकू पहले रकू से छोटा हो, फिर रकू से उठें और उसके बाद 2 सजदे करें। ये पहली रकत आपकी मुकम्मल हो गई। अब दूसरी रकत के लिए खड़े हों, दोबारा सूरह फातिहा पढ़ें और उसके बाद कुरान पाक की किरात करें। फिर पहला रुकू करें, उसके बाद रुकू से उठें, दोबारा खड़े होकर सूरह फातिहा और कुरान पाक की किरात करें। अब दूसरी मर्तबा रुकू करें, फिर रुकू से उठें और 2 सजदे करें। इसी तरह दूसरी रकत भी मुकम्मल हो गई। अब बैठकर अत्तहियात, दरूद शरीफ और दुआ पढ़ें, फिर दाएं और बाएं सलाम फेर कर नमाज मुकम्मल कर दें। दोस्तों याद रखें, 2 रकतें, हर रकत में 2 रकू, पूरी नमाज में 4 रकू और 4 सजदे। ये तरीका सही अहादीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रिवायत में भी यही बयान हुआ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरज ग्रहण के वक्त 2 रकत में 4 रकू और 4 सजदे किए। और एक बात और, इस नमाज में किसी खास सूरत का नाम सही हदीस में मुकर्रर नहीं किया गया कि पहली रकत में लाजमन यही सूरत और दूसरी रकत में लाजमन वही सूरत पढ़नी है। दोस्तों असल सुन्नत यह है कि किरात लंबी हो, रकू और सजदे लंबे हों और बंदा अल्लाह ताला की तरफ आजिज़ी के साथ रजू करे। इसलिए अगर आपको लंबी सूरतें याद नहीं तो अपनी याद की हुई सूरतों में से जितनी आसानी से पढ़ सकते हैं पढ़ें, नमाज को मुश्किल न बनाएं। और अगर आप किसी खास फिकही मसलक के मुताबिक नमाज पढ़ते हैं तो अपने मोतबर आलिम या मुफ्ती से इस मसलक के मुताबिक तरीका भी मालूम कर लें, क्योंकि नमाज कसूफ की हैयत के बाज़ हिस्सों में अहले इल्म के दरमियान इख्तलाफ मौजूद है। दोस्तों अब एक ऐसी बात की तरफ आते हैं जिसे हम सिर्फ आज के दिन तक महदूद नहीं रखना चाहते। दोस्तों सूरज ग्रहण हो या आम दिन हो, एक मुसलमान की जिंदगी में अल्लाह का जिक्र कभी खत्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि असल कामयाबी ये नहीं कि इंसान किसी एक खास दिन अल्लाह को याद करे और फिर बाकी दिन भूल जाए। दोस्तों असल खूबसूरती तो ये है कि अल्लाह का जिक्र हमारी रोजाना की जिंदगी का हिस्सा बन जाए। और इसीलिए हमारे बुजुर्गों और नेक लोगों ने ऐसे अज़कार बताए हैं जिन्हें इंसान अपने रोजाना के मामूल में शामिल कर सकता है। इन्हीं में से एक बहुत प्यारा जिक्र है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों जरा इन अल्फाज के माना पर गौर करें। अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये सिर्फ जुबान से कहने के अल्फाज नहीं है। जब इंसान इसे समझ कर पढ़ता है ना तो वो अपने ईमान की सबसे बुनियादी बात को बार बार याद करता है। दुनिया के कामों में इंसान का जहन उलझ जाता है, कभी रिस्क की फिक्र, कभी घर के मसाइल, कभी मुस्तकबिल की परेशानी, कभी अपने गुनाहों का बोझ और कभी ऐसी चीज़ों की फिक्र जिसका इंसान के हाथ में कोई इख्तियार ही नहीं होता। ऐसे में अल्लाह का जिक्र इंसान को बार बार अपने रब की तरफ मुतवज्जे करता है। इसलिए इसे सिर्फ आज के सूरज ग्रहण के साथ न जोड़ें। अगर इस जिक्र को आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बना लें तो दोस्तों आपके वारे न्यारे हो जाएंगे इंशाअल्लाह। रोज़ाना पढ़ें, चलते फिरते पढ़ें, अपने काम के दौरान पढ़ें, फारिग वक्त में पढ़ें और जब दिल परेशान हो तो अल्लाह को याद करते हुए पढ़ें, क्योंकि कुरान हमें याद दिलाता है कि अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान मिलता है। और कलमा तौहीद का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि ये इंसान को बार बार अल्लाह की वहदानियत की तरफ मुतवज्जे करता है। ये जिक्र हमें याद दिलाता है कि असल सहारा अल्लाह है, असल इख्तियार अल्लाह के पास है और बंदे को हर हाल में अपने रब से जुड़ जाना चाहिए। अब एक बात बहुत गौर से सुने, इस अमल को सिर्फ इसलिए ना करें कि आज सूरज ग्रहण है। अगर आप वाकई इस जिक्र से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो इसे अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी में शामिल करें, सुबह, शाम, काम के दौरान, सफ़र में, घर में। दोस्तों जब भी आपको मौका मिले अल्लाह को याद करें और जितना इंसान मुस्तकिल अल्लाह को याद करने की कोशिश करता है ना उतना ही उसकी ज़िंदगी में जिक्र की आदत मजबूत होती जाती है। लेकिन यहाँ एक बात साफ समझ लें,
اس خاص کلمے کی کوئی مخصوص تعداد سورج گرہن کے لیے شرعی طور پر مقرر نہیں ہے۔ جو تعداد آپ کو آگے بتائی جائے گی وہ ہمارے بزرگوں کی بتائی ہوئی عام زندگی کی ترتیب ہے، اسے سورج گرہن کی لازمی سنت نہ سمجھیں۔ اور اب وہ تعداد سن لیں جس کا میں نے شروع میں ذکر نہیں کیا تھا۔ اس کلمے کو 2000 مرتبہ پڑھنے کا معمول بتایا گیا ہے۔ آپ اسے ایک ہی وقت میں پڑھیں یا دن کے مختلف حصوں میں مکمل کریں، یہ آپ کے لیے آسانی کے مطابق ہو سکتا ہے، لیکن اصل مقصد صرف گنتی پوری کرنا نہیں، اصل مقصد یہ ہے کہ زبان اللہ کے ذکر میں رہے، دل اللہ کی طرف متوجہ رہے اور یہ ذکر ہماری زندگی کا مستقل حصہ بن جائے۔ آج کے دن بھی اسے پڑھیں، لیکن صرف آج تک محدود نہ کریں۔ اگر آپ اسے روزانہ کا معمول بنا لیں تو یہی عمل آپ کی سب سے خوبصورت بات ہوگی۔ دوستو، اب ایک اور بہت پیارا عمل ہے، اور یہ ایسا عمل ہے جسے صرف آج کے دن تک محدود نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اگر انسان اسے روزانہ اپنی زندگی کا حصہ بنا لے تو اس کے لیے یہ بہت خوبصورت معمول بن سکتا ہے۔ دوستو، وہ عمل ہے درود ابراہیمی۔ ذرا سوچیں، ہم دن بھر کتنی باتیں کرتے ہیں، کبھی دنیا کی باتیں، کبھی گھر کے مسئلے، کبھی کام کی فکر، کبھی اپنے مستقبل کی پریشانی، لیکن اگر اسی زبان کو کچھ وقت کے لیے درود ابراہیمی میں لگا دیا جائے تو انسان اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں وقت گزار رہا ہوتا ہے، اور قرآن خود اہل ایمان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کی تعلیم دیتا ہے۔ اس لیے درود شریف کو صرف کسی ایک خاص دن کے ساتھ نہ جوڑیں۔ اگر آپ اسے آج پڑھتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ خوبصورت بات یہ ہے کہ آپ اسے روزانہ کا معمول بنا لیں۔ صبح پڑھیں، شام پڑھیں، گھر کے کام کے دوران پڑھیں، سفر میں پڑھیں، فارغ وقت میں پڑھیں، اور جب بھی چند لمحے ملیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجنے کی بڑی فضیلت احادیث میں بیان ہوئی ہے۔ صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے کہ جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ سوچیں، اگر ایک مرتبہ درود کا یہ مقام ہے تو جو شخص اپنی زندگی میں اسے مستقل معمول بنا لے، اس کی زبان کتنے خوبصورت ذکر میں مشغول رہ سکتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ درود شریف کو صرف آج کے سورج گرہن کے ساتھ نہ باندھیں۔ سورج گرہن کے وقت اللہ کو یاد کرنا، دعا کرنا، استغفار کرنا اور نماز پڑھنا اپنی جگہ دینی تعلیمات سے ثابت ہے، لیکن درود ابراہیمی کو اپنا روزانہ کا معمول بنانا ایک الگ اور بہت ہی خوبصورت نیکی ہے۔ اور اب یہاں ایک بہت اہم بات سمجھیں، اگر آپ درود پڑھتے ہوئے یہ سوچیں کہ بس گنتی پوری کرنی ہے تو بات صرف گنتی تک محدود ہو جائے گی، لیکن اگر آپ محبت اور توجہ کے ساتھ پڑھیں، اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد کریں اور اللہ سے رحمت کی امید رکھیں، تو یہی ذکر آپ کے روزانہ کے معمول کا حصہ بن سکتا ہے۔ اور اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ آج اس عمل کی کتنی تعداد رکھی گئی ہے تو وہ تعداد آخر میں سن لیجئے۔ درود ابراہیمی 100 مرتبہ 100 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ اسے ایک ہی وقت میں پڑھ سکتے ہیں یا دن کے مختلف حصوں میں مکمل کر سکتے ہیں، لیکن اسے صرف آج کے دن تک محدود نہ کریں۔ 100 مرتبہ درود آج پڑھیں اور کوشش کریں کہ درود شریف کو اپنی روزانہ کی زندگی کا مستقل حصہ بھی بنا لیں۔ اب ایک اور بہت اہم بات، گرہن کے بارے میں ہمارے معاشرے میں بہت سی باتیں مشہور ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس وقت عام کام بھی نہیں کرنے چاہیے، کچھ لوگ باہر نکلنے اور کھانے پینے کے بارے میں بھی مختلف باتیں بتاتے ہیں، لیکن کیا واقعی ان سب باتوں کی کوئی دینی یا سائنسی بنیاد ہے؟ اس بات کو بھی سمجھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہر مشہور بات حقیقت نہیں ہوتی۔ دوستو، اب ایک بہت اہم بات سمجھنا ضروری ہے۔ سورج گرہن کے بارے میں ہمارے معاشرے میں بہت سی باتیں مشہور ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس وقت گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، کچھ کہتے ہیں کہ اس وقت کھانا پینا نہیں چاہیے، کچھ کہتے ہیں کہ عام کام روک دینے چاہیے، اور بعض جگہوں پر تو ایسی باتیں بھی سننے کو ملتی ہیں جن کی وجہ سے لوگ بلا وجہ خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ لیکن دوستو، سوال یہ ہے کہ کیا واقعی سورج گرہن کے وقت عام کھانا پینا منع ہے؟ کیا گھر سے باہر نکلنا منع ہے؟ کیا روزمرہ کے جائز کام چھوڑ دینا ضروری ہے؟ دوستو، اس بات کو بہت صاف اور اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے۔ سورج گرہن کی وجہ سے عام کھانا یا پینا یا گھر سے باہر نکلنا شرعاً منع ہونے کی کوئی صحیح دلیل نہیں ہے۔ یعنی اگر کسی کو کھانا کھانا ہے تو وہ کھا سکتا ہے، پانی پینا ہے تو وہ پانی پی سکتا ہے، گھر کے کسی جائز کام کے لیے باہر جانا ہے تو وہ جا سکتا ہے، اپنا معمول کا جائز کام کرنا ہے تو وہ کر سکتا ہے۔ صرف اس وجہ سے کہ سورج گرہن ہے، ان چیزوں کو حرام یا لازمی طور پر منع کہنا درست نہیں ہے۔ اور ہاں، گرہن کے وقت ایک مسلمان کے لیے اصل توجہ کس طرف ہونی چاہیے؟ دوستو، اپنے رب کی طرف۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گرہن کے وقت نماز، دعا، ذکر اور استغفار کی طرف توجہ دلائی۔ یعنی ہمیں ایسی باتوں میں نہیں پڑھنا چاہیے جن کی بنیاد صرف سنی سنائی باتوں پر ہو، بلکہ ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جن کی دینی رہنمائی موجود ہے۔ اور اس موقع پر ایک بہت ہی خوبصورت عمل ہماری طرف آتا ہے، وہ ہے استغفار، یعنی اپنے اللہ سے معافی مانگنا۔ دوستو، ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں،
کبھی زبان سے، کبھی آنکھوں سے، کبھی اپنے کاموں میں، کبھی اپنے دل میں، اور بعض اوقات انسان کو اپنی غلطی کا احساس بھی نہیں ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے توبہ اور معافی کا دروازہ کھلا رکھا ہے۔ اس لیے استغفار صرف کسی ایک دن کا عمل نہیں ہے، یہ پوری زندگی کا عمل ہے۔ دوستو، آج آپ سورج گرہن کے موقع پر بھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، لیکن اسے صرف آج تک محدود نہ کریں۔ استغفار کو اپنی روزانہ کی زندگی کا حصہ بنائیں۔ صبح اٹھیں تو استغفار کریں، دن میں کام کرتے ہوئے استغفار کریں، اپنے گھر میں بیٹھے ہوں تو استغفار کریں، رات کو سونے سے پہلے استغفار کریں، جب دل پریشان ہو تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اور جب کوئی گناہ یاد آئے تو دیر نہ کریں، کیونکہ استغفار کا مطلب صرف زبان سے ایک لفظ کہنا نہیں ہے۔ اس میں بندہ اپنے رب کے سامنے اپنی کمی اور اپنی غلطی مانتا ہے، اس سے معافی مانگتا ہے اور اس کی طرف واپس آنے کی کوشش کرتا ہے۔ دوستو، قرآن میں بھی حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کو استغفار کی طرف بلانے کا ذکر ہے، اور وہاں اللہ تعالیٰ کی رحمت، بارش، مال اور اولاد میں اضافہ جیسی نعمتوں کا ذکر آتا ہے۔ اس لیے استغفار کو اپنی زندگی سے نکال دینا بہت بڑی محرومی ہے، اور اگر آپ اسے روزانہ کا معمول بنا لیں تو کم از کم اتنا ضرور ہوگا کہ آپ کی زبان بار بار اللہ کو یاد کرنے کی عادت میں آئے گی۔ آپ اپنے گناہوں کو یاد کر کے توبہ کی طرف متوجہ ہوں گے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے کا تعلق مضبوط ہوگا۔ لیکن یہاں ایک بات بہت صاف اور اچھے طریقے سے سمجھ لیں، 313 مرتبہ استغفار کو سورج گرہن کی خاص سنت نہ سمجھیں۔ یہ تعداد ہمارے بزرگوں کی بتائی ہوئی روزانہ کی ترتیب کے طور پر ہے، اور اگر آپ اسے اپنی زندگی کا مستقل معمول بنانا چاہتے ہیں تو آج سے اسے صرف گرہن کے دن تک محدود نہ رکھیں۔ دوستو، اب وہ تعداد سن لیں جسے میں نے شروع میں نہیں بتایا تھا، وہ ہے استغفر اللہ، اور یہ 313 مرتبہ پڑھا جائے گا۔ آپ چاہیں تو اسے پورے دن میں تھوڑا تھوڑا کر کے مکمل کریں۔ اصل مقصد صرف گنتی پوری کرنا نہیں، اصل مقصد یہ ہے کہ انسان بار بار اپنے رب کی طرف لوٹے، اپنی غلطیوں پر معافی مانگے اور استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنائے۔ دوستو، آج کا دن گزر جائے گا، گرہن بھی ختم ہو جائے گا، لیکن اگر استغفار ہماری زبان اور زندگی کا معمول بن جائے تو اس کا تعلق صرف ایک دن سے نہیں رہے گا۔ اب آتے ہیں اس عمل کی طرف جسے دن بھر کے اذکار کی طرح کسی بھی وقت نہیں بلکہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد اپنے معمول کے مطابق کرنا ہے۔ دوستو، یہ عمل سورہ اخلاص کا ہے۔ سورہ اخلاص چھوٹی ضرور ہے لیکن اس کی فضیلت بہت بڑی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سورت کی عظمت بیان فرمائی، اور یہی وجہ ہے کہ بہت سے نیک لوگ اسے اپنے روزانہ کی معمول میں شامل رکھتے ہیں۔ لیکن ایک بات پہلے سے اپنے دل میں بٹھا لیں، ذکر اپنی جگہ بہت بڑی نعمت ہے، درود شریف اپنی جگہ بہت بڑی عبادت ہے، قرآن کی تلاوت اپنی جگہ بہت بڑی سعادت ہے، مگر ان سب کی بنیاد 5 وقت کی نماز ہے۔ اگر انسان ذکر تو بہت کرے لیکن نماز کی پابندی نہ کرے تو اسے سب سے پہلے اپنی نماز کی فکر کرنی چاہیے۔ اس لیے اگر آپ ان اعمال کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے 5 نمازوں کی پابندی کا پکا ارادہ کریں۔ فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء، یہ 5 نمازیں ہماری روزانہ کی زندگی کی بنیاد ہیں، اور صرف نماز ہی نہیں، قرآن پاک کو بھی اپنی زندگی سے دور نہ ہونے دیں۔ روزانہ اپنے گھر میں قرآن پاک ضرور کھولیں، چاہے 1 صفحہ پڑھیں، آدھا صفحہ پڑھیں یا جتنا آسان ہو، لیکن قرآن سے روزانہ کا تعلق قائم رکھیں، کیونکہ جب گھر میں قرآن کھلتا ہے تو صرف الفاظ نہیں پڑھے جاتے بلکہ انسان اپنے رب کی کتاب کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط کرتا ہے۔ اب عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد سکون سے بیٹھیں، سب سے پہلے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، جلدی نہ کریں، توجہ کے ساتھ پڑھیں، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ اخلاص کی تلاوت شروع کریں۔ دوستو، یہ بات یاد رکھیں کہ اس عمل میں سورہ اخلاص بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھی جائے گی، اور جب سورہ اخلاص کی تلاوت مکمل ہو جائے تو آخر میں دوبارہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اب شاید آپ سوچ رہے ہوں گے کہ سورہ اخلاص کتنی مرتبہ پڑھنی ہے۔ دوستو، میں نے اس کی تعداد شروع میں نہیں بتائی تھی، اب اس عمل کی مکمل ترتیب سن لیجئے۔ عشاء کی نماز کے بعد اول 11 مرتبہ درود ابراہیمی، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص 41 مرتبہ یعنی کہ 41 ٹائمز، اور آخر میں دوبارہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی۔ دوستو، یہ وہ ترتیب ہے جو آپ نے روزانہ کی بنیاد پر کرنی ہے، اس لیے اسے صرف سورج گرہن کے دن تک محدود نہ کریں۔ اگر آپ اس عمل کو اپنی روزانہ کی زندگی کا حصہ بنا لیں، عشاء کی نماز کے بعد پابندی کے ساتھ کریں، 5 وقت کی نماز کی حفاظت کریں اور روزانہ قرآن پاک کھول کر پڑھیں، تو آپ کی زندگی میں عبادت کا ایک خوبصورت معمول بن سکتا ہے۔ اور اب جمعہ کے دن کے ایک خاص معمول کی بات بھی سن لیجئے۔ جمعہ کا دن درود شریف کی کثرت کا دن ہے، اس لیے جمعہ کے دن عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد سے لے کر مغرب کی نماز تک کے وقت میں درود امی اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما، یہ 80 مرتبہ پڑھنے کا معمول بھی اپنے بزرگوں کی بتائی ہوئی ترتیب کے مطابق رکھیں۔ یہ عمل صرف جمعہ کے دن کیا جائے گا، یعنی جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز سے پہلے
اس درمیان کے وقت میں درود امی 80 مرتبہ ضرور پڑھیں۔ اس تعداد میں کمی بیشی نہ کریں بلکہ اسی ترتیب کو قائم رکھیں جس طرح آپ کو بتایا گیا ہے۔ اب ان اعمال کو ایک بار ترتیب سے ذہن میں رکھ لیجئے۔ پہلا عمل کلمہ طیبہ دن میں کسی بھی وقت، دوسرا عمل درود ابراہیمی دن میں کسی بھی وقت، تیسرا عمل استغفر اللہ دن میں کسی بھی وقت، چوتھا عمل سورہ اخلاص صرف رات کو عشاء کی نماز کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، اور درمیان میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص 41 مرتبہ 41 ٹائمز، اور دوستو جمعہ کے دن عصر سے مغرب کے درمیان درود امی 80 مرتبہ۔ لیکن ان سب سے بڑھ کر 5 وقت کی نماز کی پابندی اور روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ اب یہاں وہ سوال بھی مکمل ہو جاتا ہے جو شروع میں ہمارے سامنے تھا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں سورج کو گرہن ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو صرف آسمان کی طرف دیکھتے رہنے کی تعلیم نہیں دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے، نماز پڑھنے، دعا کرنے، ذکر کرنے اور استغفار کرنے کی طرف متوجہ فرمایا۔ یعنی سورج گرہن کا اصل سبق یہ ہے کہ انسان اپنے رب کو یاد کرے، اپنی نماز کی فکر کرے، دعا کرے، استغفار کرے اور اپنے دل کو اللہ تعالیٰ کی طرف موڑ لے۔ اور اگر اس دن کی وجہ سے ہم اپنی روزانہ کی زندگی میں نماز کی پابندی، قرآن کی تلاوت، درود شریف اور اللہ کے ذکر کو شامل کر لیں تو پھر یہ صرف ایک دن کا عمل نہیں رہے گا بلکہ ہماری پوری زندگی کا خوبصورت معمول بن سکتا ہے۔ اور اب وہ آخری بات جس کا بہت سے لوگ انتظار کر رہے تھے، 12 اگست 2026 کو ہونے والے اس سورج گرہن کے وقت کے بارے میں بھی ایک بات بالکل صاف اور اچھے طریقے سے سمجھ لیں۔ پاکستان کے محکمہ موسمیات کے مطابق یہ سورج گرہن پاکستان میں نظر نہیں آئے گا، لیکن اگر اس کے عالمی مراحل کو پاکستان کے وقت کے مطابق دیکھا جائے تو اس کا آغاز 12 اگست کی رات 8:34 پر ہوگا۔ اس کے بعد رات 9:58 پر مکمل گرہن کا مرحلہ شروع ہوگا اور اس پورے واقعے کا زیادہ سے زیادہ نقطہ رات 10:46 کے قریب ہوگا۔ مکمل گرہن کا مرحلہ رات 11:34 پر ختم ہوگا اور عالمی سطح پر جزوی گرہن کا آخری اختتام 13 اگست کی رات 12:58 پر مکمل ہو جائے گا۔ لیکن دوبارہ یاد رکھیں یہ پاکستان میں نظر آنے کے اوقات نہیں ہے۔ پاکستان اس سورج گرہن کی نظر آنے والی پٹی میں شامل نہیں ہے، اس لیے اگر آپ پاکستان میں ہیں تو آسمان پر سورج کو گرہن کی حالت میں دیکھنے کی توقع نہ رکھیں، اور اگر آپ کسی ایسے ملک یا علاقے میں موجود ہیں جہاں یہ گرہن نظر آ رہا ہو تو سورج کو براہ راست آنکھوں سے ہرگز نہ دیکھیں۔ مناسب شمسی حفاظتی چشمے یا محفوظ طریقے کے بغیر سورج کو دیکھنا آنکھوں کو شدید نقصان پہنچا سکتا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، آج ہم نے بہت سی باتیں کی۔ ہم نے ان ڈر والی باتوں کو بھی سمجھا جو معاشرے میں سالوں سے چلتی آ رہی ہیں۔ ہم نے حاملہ خواتین کے بارے میں پھیلی ہوئی غلط فہمیوں کو بھی دیکھا۔ ہم نے نماز کسوف کا طریقہ بھی سمجھا۔ ہم نے اللہ کے ذکر، درود شریف اور استغفار کی طرف بھی توجہ کی، اور سب سے بڑھ کر یہ بات سمجھی کہ ایسے موقع پر مسلمان کا دل اپنے رب کی طرف ہونا چاہیے۔ سورج کا گرہن آتا ہے اور گزر جاتا ہے، آسمان دوبارہ روشن ہو جاتا ہے، لیکن دوستو سوال یہ ہے کہ کیا اس ایک واقعے کے بعد ہمارے دل میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف واپس آنے کی روشنی پیدا ہوئی؟ اگر آپ نے آج کی ویڈیو سے صرف ایک بات بھی اپنے دل میں لے لی ہے تو کوشش کریں کہ اسے صرف 12 اگست تک محدود نہ رکھیں۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، روزانہ قرآن پاک کھولیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، استغفار کریں، درود شریف پڑھیں اور اپنے رب سے اپنا تعلق مضبوط کریں، کیونکہ اصل کامیابی یہ نہیں کہ ہم صرف ایک گرہن کے بارے میں جان لیں۔ اصل کامیابی دوستو یہ ہے کہ ایک آسمانی نشانی ہمیں اپنے رب کے قریب کر دے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح بات سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور ہر حال میں اپنے رب کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔